गौतम अडानी और मुकेश अंबानी ये भारत के वो दो नाम हैं जिन्होंने भारत को ऊंचाइयों तक ले जाने में एक अहम किरदार अदा किया है और ये दोनों अपना सफर आज तक जारी रखे हुए हैं। अपने पैसे के दम पर इन दोनों शख्सियात को आज एशिया का हर छोटा बड़ा काफी अच्छे से जानता है। अंबानी और अडानी के दरमियान पैसे की जंग कई सालों से चल रही है, जिसमें जीत कभी अंबानी की होती है तो कभी अडानी की। मुकेश अंबानी जो इस वक्त अपने पैसे के दम पर न सिर्फ भारत बल्कि पूरी दुनिया में अपना एक खास मुकाम रखते हैं। मुकेश अंबानी जो आज बिजनेसेस के बल पर यहाँ तक पहुँचे हैं, उसका सारा क्रेडिट उनके वालिद धीरूभाई अंबानी को जाता है। धीरूभाई अंबानी ने थोड़े थोड़े पैसे जमा करके रिलायंस कमर्शियल कॉरपोरेशन की बुनियाद रखी थी। इस कंपनी में उस वक्त मसालों और धागों की मैन्युफैक्चरिंग की जाती थी। धीरूभाई अंबानी को जब इस बिजनेस में प्रॉफिट होने लगा तो उन्होंने कपड़ों के बिजनेस में भी कदम रख दिया। धीरूभाई अंबानी ने विमल के नाम से अपना कपड़ों का ब्रांड लॉन्च किया, जो कि उस वक्त कुछ कामयाब ना हो पाया। इस ब्रांड की नाकामी के बाद धीरूभाई ने दिमाग चलाया। इसके बाद वो अपने रिलायंस के कारोबार पर ही फोकस करने लगे और देखते ही देखते उनकी रिलायंस इंडस्ट्री की वैल्यू 70 करोड़ तक जा पहुंची। वक्त इसी तरह गुजरता गया और फिर वक्त आया 2002 का, जब धीरूभाई अंबानी इस दुनिया से चल बसे। उस वक्त रिलायंस इंडस्ट्री आसमान की बुलंदियों को छू रही थी और उसकी वैल्यू 75,000 करोड़ की हो चुकी थी। धीरूभाई के जाने के बाद उस कंपनी को आगे ले जाने का काम उनके बड़े बेटे मुकेश अंबानी ने किया, जो आज खुद तो भारत के टॉप बिलियनर में से ही हैं। साथ उनकी कंपनी भी अरबों मालियत की हो चुकी है। अब मुकेश अंबानी को तो बिजनेस उनकी वालिद की तरफ से विरासत में मिला था, लेकिन इस मामले में गौतम अडानी की कहानी थोड़ी मुख्तलिफ है, क्योंकि गौतम अडानी आज जिस मकाम पर भी हैं अपने दम पर हैं। आज भले ही गौतम अडानी का नाम भारत के टॉप बिलियनर में लिया जाता है, लेकिन एक वक्त ऐसा भी था जब वो साइकिल पर घर घर जाकर कपड़े और साड़ियां बेचा करते थे। बहुत ही कम लोग ये जानते हैं कि गौतम अडानी के पास इतने पैसे तक नहीं हुआ करते थे कि वो अपने खुद की मोटर बाइक पर घूम सकें। उन्हें जब भी कहीं जाना होता था तो अपने दोस्त के साथ बाइक पर जाया करते थे। उस वक्त उनकी उम्र सिर्फ 16 साल थी और आगे 35 सालों में उन्होंने इतनी बड़ी एम्पायर खड़ी की कि आज वो अपना पैसा पूरे भारत के गरीब लोगों में बांटते हैं। कहा जाता है कि अडानी एक दिन अपने घर से 10 रुपए लेकर मुंबई निकल आए और एक डायमंड पॉलिशिंग दुकान पर काम करने लगे, लेकिन कुछ ही वक्त बाद उनके भाई ने उन्हें वापस अहमदाबाद बुला लिया और वो अपने भाई की प्लास्टिक फैक्ट्री में काम करने लग पड़े। कुछ अर्सा यहाँ काम करने के बाद 1988 में उन्होंने अडानी इंटरप्राइजेस की बुनियाद रखी और इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस शुरू कर दिया। 1991 में अडानी का बिजनेस तरक्की करने लग पड़ा, जिसके बाद अडानी की शोहरत इतनी ज्यादा बढ़ने लगी कि 1988 में उनसे पैसा बटोरने के लिए उन्हें किडनैप कर लिया गया। साइकिल पर घूमने वाले गौतम अडानी आज पोर्ट्स, ग्रीन एनर्जी और रियल एस्टेट जैसे कारोबार से अरबों रुपए छापते हैं। गौतम अडानी और मुकेश अंबानी के बीच पैसों के मामले में टॉप पर बने रहने की जंग पिछले कई अरसे से जारी है, जिसमें कभी अडानी आगे हो जाते हैं तो कभी अंबानी। मौजूदा वक्त में आज जहां अंबानी तकरीबन 11 कंपनीज ऑन करते हैं, तो वहीं अडानी तकरीबन 10 कंपनीज के मालिक हैं। अंबानी और अडानी के दरमियान जो चीज़ सबसे कॉमन है वो ये है कि ये दोनों ही गुजराती हैं। मुकेश अंबानी अच्छे खासे पढ़े लिखे इंसान हैं। उन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ बॉम्बे से मैकेनिकल इंजीनियरिंग तो कर ही रखी है, साथ साथ उन्हें अमेरिका की स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में मास्टर्स की डिग्री हासिल करने का एजाज़ भी हासिल है। अब अगर बात की जाए गौतम अडानी की, तो ये बात जानकर काफ़ी हैरत होती है कि गौतम अडानी कुछ ज्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं। यहाँ तक कि इंडिया के टॉप बिलियनर में गिने जाने वाले गौतम अडानी के पास ग्रेजुएशन की डिग्री तक नहीं है। दरअसल अडानी के हालात इतने खराब थे कि गुजरात यूनिवर्सिटी में कॉमर्स की पढ़ाई उन्हें सेकंड ईयर में ही छोड़नी पड़ी। अब अगर बात करें पैसों की, तो गौतम अडानी और मुकेश अंबानी दोनों ने ही आज ढेर सारा पैसा जमा कर रखा है। अडानी और अंबानी के पैसे का अंदाजा आप इस बात से लगा लीजिए कि आज जब भी भारत सरकार को उधार पैसों की जरूरत पड़ती है तो वो अंबानी और अडानी के आगे ही हाथ फैलाते हैं। एक अंदाजे के मुताबिक आज जहां मुकेश अंबानी की नेटवर्थ $100 बिलियन है, तो वहीं पर गौतम अडानी 59.3 बिलियन डॉलर्स की नेटवर्थ रखते हैं। अब यहाँ पर दिलचस्प बात यह है कि एक वक्त ऐसा भी था जब अडानी पैसों के मामले में अंबानी से आगे थे, लेकिन एक हिंडनबर्ग रिपोर्ट की वजह से अडानी को अच्छे खासे नुकसान का सामना करना पड़ा, जिसके बाद उनकी नेटवर्थ तेजी से नीचे गिरने लग पड़ी और उस वक्त से लेकर आज तक अंबानी पैसे की रेस में अडानी से आगे भाग रहा है। एक इंसान बिलियनर हो और वो पैसा ना खर्च करता हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। और जब पैसा खर्च करने के मामले में बात अंबानी अडानी की आती है, तो इन खर्चों की खबरें न सिर्फ भारत बल्कि पूरी दुनिया सुनती है। अब भले ही अडानी कई हजार करोड़ के मालिक क्यों ना हो,
لیکن پیسہ خرچ کرنے کے معاملے میں یہ امبانی سے کئی سو میل دور ہیں۔ مکیش امبانی بھارت کے سب سے مہنگے علاقے اینٹیلیا میں رہتے ہیں۔ اینٹیلیا ہاؤس پورے بھارت کا سب سے بڑا اور سب سے مہنگا گھر مانا جاتا ہے۔ اگر ہم پورے ایشیا کا سب سے خوبصورت گھر کہیں تو غلط نہیں ہوگا۔ ایک اندازے کے مطابق 4 لاکھ اسکوائر فٹ پر پھیلے اینٹیلیا ہاؤس کی مالیت اس وقت 15,000 کروڑ سے بھی زیادہ ہو چکی ہے۔ یہ گھر 27 منزلوں پر مشتمل ہے، جس میں پہلے فلور سے آخری فلور تک جانے کے لیے تیز رفتار ایلیویٹرز 9 لگائی گئی ہیں۔ اینٹیلیا ہاؤس میں دنیا کی ہر آسائش موجود ہے۔ دنیا کی کوئی بھی ایسی آسائش نہیں ہے جو اس گھر میں موجود نہ ہو۔ اب اگر ہم بات کریں گوتم اڈانی کی تو یہ دہلی میں موجود ایک عالیشان گھر لوٹینز ہاؤس میں رہتے ہیں۔ 25,000 اسکوائر فٹ پر پھیلے اس گھر کی قیمت اس وقت تقریباً 450 سے 500 کروڑ ہو چکی ہے۔ یہ گھر عالیشان تو ہے مگر اتنا نہیں جتنا اینٹیلیا ہاؤس ہے۔ اب اگر نظر ڈالی جائے ان دونوں رئیس زادوں کی کارز کلیکشن پر تو دونوں ہی دنیا کی مہنگی ترین گاڑیوں میں سفر کرنا پسند کرتے ہیں۔ مکیش امبانی کے گیراج میں سینکڑوں لگژری کارز موجود ہیں، جن میں BMW 7 سیریز، رولز روائس کولینیل بلیک بیج، مرسڈیز مے بیک S680، رولز روائس فینٹم EWB، مرسڈیز بینز S600 گارڈ، فیراری SF90، لیمبرگھینی یوروس، رینج روور آٹو بایوگرافی، بینٹلی بینٹیگا، مرسڈیز مے بیک S580 اور مرسڈیز بینز G63 AMG جیسی لگژری کارز شامل ہیں۔ کارز کے معاملے میں اڈانی بھی امبانی سے پیچھے نہیں ہے۔ ان کے گیراج میں بھی ہر وقت BMW 7 سیریز، رینج روور آٹو بایوگرافی، فیراری کیلیفورنیا، رولز روائس غوث EWB، آڈی Q7 اور مرسڈیز بینز S500 جیسی کروڑوں مالیت کی گاڑیاں موجود رہتی ہیں۔ صرف کارز کلیکشن ہی نہیں بلکہ یہ دونوں بلینئرز پرائیویٹ جیٹس رکھنے کے بھی بے حد شوقین ہیں۔ مکیش امبانی کے پاس فیلکون 900 EX پرائیویٹ جیٹ موجود ہے، جس کی قیمت 35 کروڑ سے بھی زیادہ ہے۔ ان کے پاس ایک ایئر بس A319 بڑا جہاز بھی موجود ہے، جس کی قیمت 250 کروڑ تک بنتی ہے۔ اڈانی بھی پرائیویٹ جیٹس کے معاملے میں ان سے کم نہیں ہیں۔ ان کے پاس بھی ایک بیچ کرافٹ پرائیویٹ جیٹ موجود ہے۔ اس کے علاوہ یہ ایک ہاکر اور ایک بمبارڈیئر ایئر کرافٹ بھی رکھتے ہیں، جن کی قیمت کروڑوں میں بنتی ہے۔ اب اگر بات کریں مہنگے گفٹس دینے کی تو ایسا مانا جاتا ہے کہ دینے کے معاملے میں امبانی کا دل اڈانی سے کافی بڑا ہے۔ امبانی اب تک نہ صرف اپنی فیملی بلکہ اپنے ورکرز اور غریب لوگوں میں بھی کروڑوں مالیت کے گفٹس بانٹ چکے ہیں۔ وہ اپنی بیوی نیتا امبانی کو سالگرہ کے موقع پر ایک ہیرے کا ہار اور ایک ایئر بس A319 جہاز بھی گفٹ کر چکے ہیں، جن کی مالیت اربوں میں بنتی ہے۔ امبانی نے اپنی بیٹی ایشا امبانی کی شادی پر 700 کروڑ سے بھی زیادہ کا خرچہ کیا تھا، جبکہ کچھ ہی وقت پہلے ان کے بیٹے انت امبانی کی شادی نے تو ایشیا کی تمام مہنگی شادیوں کے ریکارڈز توڑ ڈالے، کیونکہ انہوں نے اپنے سب سے چھوٹے بیٹے کی شادی پر 1000 کروڑ روپے خرچ کر ڈالے۔ امبانی اپنی فیملی کے علاوہ اپنی کمپنی اور اپنے گھر کے ورکرز کو بھی مہنگی لگژری کارز گفٹس کرتے رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ راہ چلتے بھی اگر کوئی غریب انہیں نظر آ جائے تو اسے بھی منٹوں میں امیر کرنے میں یہ دیر نہیں لگاتے۔ اس کے علاوہ اگر بات کریں گوتم اڈانی کی تو یہ بھی غریب لوگوں پر خوب پیسہ لٹاتے ہیں۔ سال 2022 میں گوتم اڈانی نے اپنی 60ویں سالگرہ کے موقع پر 60,000 کروڑ روپے غریب لوگوں میں تقسیم کیے تھے۔ Charity announcement coming in from billionaire Gautam Adani, who's going to celebrate his 60th birthday this year. For this, the family has committed to donate as much as 60,000 crore rupees, and this for a range of social causes. This corpus is going to be administered by the Adani Foundation, and these donated funds have been pledged to be utilized for healthcare, for education, as well as skill development, especially in rural areas of India. امبانی اور اڈانی کہنے کو تو ارب پتی ہیں، لیکن ان پر بھی کروڑوں کا قرض ہے۔ اگر ہم ان دونوں میں سے زیادہ قرضہ لینے والے کی بات کریں تو اس کا نام ہے گوتم اڈانی۔ سال 2023 کی ایک رپورٹ کے مطابق گوتم اڈانی پر $2.27 ٹریلین کا قرضہ تھا۔ اگر بات کریں آج کی تو آج مکیش امبانی پر تقریباً $2.9 بلین کا قرضہ ہے، جبکہ گوتم اڈانی تقریباً $27 بلین کے قرضے کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں۔ اگر ان دونوں ارب پتیوں کے فیوچر پر نظر ڈالیں تو آنے والے وقت میں ان دونوں کا فیوچر ہی چمکتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اگر بات کریں مکیش امبانی کی تو ان کا کہنا ہے کہ جب بھارت دنیا کی تیسری سب سے بڑی اکانومی ہوگا تو تب تک ریلائنس انڈسٹری بھی دنیا کے ٹاپ 10 بزنسز میں ایک بن جائے گی۔ امبانی تو ریلائنس کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ساتھ جوڑنے کی بات بھی کر چکے ہیں، جبکہ آج کل یہ تیز ترین انٹرنیٹ 5G پر کام کرنے میں مصروف نظر آتے ہیں۔ مکیش امبانی جہاں بھارت کو ڈیجیٹل ٹاپ پر لے جانے کی بات کر رہے ہیں،
تو وہیں گوتم اڈانی بھارت کی انفراسٹرکچر کو مزید خوبصورت اور مضبوط بنانے کا دعویٰ کرتے دکھائی دیتے ہیں اور اس مقصد کے لیے انہوں نے 7 لاکھ کروڑ کی رقم انویسٹ کرنے کا بھی اعلان کیا ہے۔ اڈانی آج گجرات کے ایک ریگستان میں دنیا کا سب سے بڑا گرین انرجی پارک بنانے میں بھی مصروف ہیں۔ یاد رہے کہ اڈانی اور امبانی کی بزنس سے صرف انہیں ہی فائدہ نہیں پہنچ رہا بلکہ ان کی بزنس سے بھارت کو بھی کافی فائدہ پہنچ رہا ہے۔ جیسے جیسے ان کی کمپنیز بڑھتی جا رہی ہیں، بھارت میں بے روزگاری کی شرح میں بھی کمی آ رہی ہے۔ اس وقت امبانی کی ریلائنس انڈسٹری میں 4 لاکھ سے زیادہ ورکرز کام کر رہے ہیں، جبکہ اڈانی گروپ میں ورکرز کی تعداد 25,000 تک جا پہنچی ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ مکیش امبانی اس وقت گوتم اڈانی سے ہر معاملے میں آگے ہیں، لیکن گوتم اڈانی بھی ہر لحاظ سے اپنے ساتھ ساتھ ملک کو فائدہ پہنچانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑ رہے۔ آنے والے وقت میں کون ملک کو زیادہ فائدہ پہنچائے گا اور کس کا فیوچر برائٹ ہوگا، یہ تو اب آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ ویسے آپ کس بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹ میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اس طرح کی اور بھی کئی ویڈیوز ہم نے اپنے چینل پر اپلوڈ کر رکھی ہیں، انہیں دیکھنے کے لیے یہاں لنک پر کلک کریں۔ خدا حافظ۔